Auz billahi minashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरी विद यशवा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अपने अपने घरों में खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह हमेशा खुशहाल रखें और हर दुख और बीमारी से महफूज रखें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं आज की एक और दिल दहला देने वाली सच्ची आप बीती की तरफ। तो दोस्तों, आज की स्टोरी हमें लाहौर से मोहम्मद मूसा ने व्हाट्सएप की है। मूसा बताते हैं कि उनकी नई नई शादी हुई थी। उनकी बीवी बहुत खूबसूरत थी। चुनाचा शादी के फ़ौरन बाद उन लोगों ने नारायण कागान जाने का फ़ैसला किया। घर में सभी लोग बहुत खुश थे। मूसा भी बहुत एक्साइटेड था। उन्होंने अपनी ही गाड़ी में जाने का फ़ैसला किया क्योंकि मूसा पहले भी वहाँ जा चुका था और वो रास्तों से अच्छी तरह वाकिफ़ था। वो लोग दोपहर में निकले। नवंबर का महीना था। लाहौर का मौसम बहुत खुशगवार था। उन्होंने सफ़र का आगाज़ किया। पहुँचते पहुँचते उन्हें रात हो गई। मौसम बहुत क्लाउडी हो रहा था और रास्ते में ही बारिश भी शुरू हो गई। उनकी होटल में पहले से बुकिंग थी, लेकिन ख़राब मौसम की वजह से उन्हें पहले ही किसी होटल में स्टे करना पड़ गया क्योंकि वहाँ के रास्ते बहुत ख़तरनाक होते हैं। इसलिए ऐसे मौसम में मूसा ने यही मुनासिब समझा कि किसी और होटल में स्टे कर लिया जाए। जिस होटल में उन्होंने स्टे किया वो थोड़ा पुराने तर्ज का बना हुआ था। चुनाचा जब वो रिसेप्शन पर कमरा लेने के लिए गए तो होटल वालों ने कहा कि हम कम से कम 3 दिन की बुकिंग करेंगे। मूसा के पास एग्री होने के लिए कोई और ऑप्शन तो था नहीं। चुनाचा वो चाबी लेकर अपने कमरे में चले गए। कमरे में येलो रंग की लाइट जल रही थी जो माहौल को बहुत खौफनाक बना रही थी। फर्नीचर भी थोड़ा पुराने तर्ज का था। होटल की खिड़कियां दूसरी तरफ पहाड़ों में खुल रही थीं। वो दोनों बहुत थक गए थे। सर्विस रूम से उन्होंने खाना मंगवाया तो वो लड़के ने उन्हें बताया कि साहब, आपको ये कमरा नहीं लेना चाहिए था। आपकी बीवी तो इतनी प्यारी है, इस कमरे में किसी हसीब का साया है। लेकिन मूसा ने इस बात पर कोई तवज्जो नहीं दी। हाँ, इकरा ज़रूर थोड़ा सा खौफज़दा हो गई। उसने पूछना चाहा भी उस लड़के से, लेकिन मूसा ने मना कर दिया। खाना खाने के बाद वो दोनों जल्द ही सो गए क्योंकि वो सारा दिन के थके हुए थे। रात तकरीबन 1 बजे का टाइम था कि अचानक इकरा की आंख खुल गई और उसे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई गर्रा रहा है और ये आवाज़ें उसे अपने कमरे के बाहर से सुनाई दे रही थी। वो बहुत ज़्यादा डर गई और जैसे ही उसने मूसा को बताना चाहा तो मूसा उस कमरे में मौजूद ही नहीं था। इकरा ने जल्दी से बाथरूम में देखना चाहा तो वहाँ भी मूसा नहीं था और खौफ के मारे उसे पसीने आने लगे और वो मूसा को ढूंढने बाहर जाने का फ़ैसला कर ही रही थी कि अचानक दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजना शुरू हो गया। खौफ से इकरा जोर जोर से चिल्लाने लगी। इतने में मूसा की आवाज़ आई कि इकरा, मैं हूँ, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। तो इकरा की जान में जान आई और इकरा ने जल्दी से दरवाज़ा खोला और वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी कि तुम कहाँ चले गए थे, मुझे बहुत डर लग रहा था। मूसा ने उसको तसल्ली दी और बताया कि मैं सिगरेट पीने बाहर गया था और तुम बिला वजह उस लड़की की बातों की वजह से परेशान हो रही हो। और फिर अगले दिन वो सारा दिन घूमते फिरते रहे। इकरा ने महसूस किया कि कोई आदमी उनका पीछा कर रहा है, कि हम जहाँ भी जा रहे हैं वो पीछे पीछे आ रहा है। लेकिन इकरा ने मूसा को नहीं बताया।
خیر وہ شام کو اپنے ہوٹل میں واپس آ گئے۔ رات کو کھانا کھانے جب وہ ہوٹل کے ڈائننگ روم میں گئے تو اقرا حیران رہ گئی۔ وہ آدمی وہاں بھی بیٹھا ہوا تھا اور کھانا کھا رہا تھا اور مسلسل اقرا کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے کمرے میں جا کر یہ بات موسیٰ کو بھی بتائی، لیکن موسیٰ نے کہا ہو سکتا ہے وہ آدمی بھی ہماری طرح سیر کرنے آیا ہو، تم پریشان مت ہو۔ اگلی رات جب یہ دونوں سو گئے تو دروازے پر پھر زور زور سے دستک ہونا شروع ہو گئی۔ موسیٰ اور اقرا گھبرا گئے کہ اتنی رات کو اور اتنی بری طرح کون دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے۔ موسیٰ نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو وہی آدمی بہت گھبرائے ہوئے انداز میں کہہ رہا تھا کہ ہوٹل میں آگ لگ گئی ہے، آپ لوگ روم سے باہر آ جائیں۔ موسیٰ نے اقرا سے کہا تم جلدی سے نیچے چلی جاؤ، میں تھوڑا بہت سامان لے کر آتا ہوں۔ اقرا جیسے ہی نیچے گئی تو نیچے کوئی آگ لگی ہوئی نہیں تھی۔ ایک عجیب سا سناٹا پھیلا ہوا تھا اور نیچے کوئی بھی موجود نہیں تھا، سٹاف ممبر بھی نہیں تھے۔ اور پھر اچانک اقرا کو وہی غرانے کی آوازیں دوبارہ سنائی دینے لگیں جو اس نے پچھلی رات سنی تھی۔ اقرا خوف کے مارے ایک کونے میں بیٹھ گئی اور موسیٰ کا انتظار کرنے لگی۔ وہ آوازیں مزید تیز ہوتی جا رہی تھیں۔ اقرا کو بہت خوف محسوس ہونے لگا اور جب 15 منٹ تک موسیٰ نہیں آیا تو اقرا کسی بھی طرح بھاگتے ہوئے اوپر کمرے کی طرف جانے لگی، اور ابھی وہ کمرے کے تھوڑا ہی پاس پہنچی تھی تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ اس کے کمرے سے وہی آدمی جو اس کا ایک دن پہلے سے پیچھا کر رہا تھا باہر نکل رہا ہے، اور اقرا کو دیکھتے ہوئے ہنس بھی رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ اقرا اس سے کچھ پوچھتی وہ اچانک ہی غائب ہو گیا۔ اقرا جیسے ہی اپنے کمرے میں گئی تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ موسیٰ تو گہری نیند میں سو رہا ہے اور اس کے سر کے سرہانے کوئی سفید لباس میں ملبوس عورت کھڑی ہوئی ہے، اور اس کھڑکی سے ایک عجیب سی روشنی بھی اندر آ رہی ہے۔ اقرا نے جیسے ہی یہ خوفناک منظر دیکھا تو وہ زور زور سے چیخنے لگی، جس سے موسیٰ کی آنکھ کھل گئی، لیکن جب تک اقرا بے ہوش ہو چکی تھی۔ اقرا کی آنکھ جیسے ہی دوبارہ کھلی تو اس نے موسیٰ کو اپنے پاس پایا۔ موسیٰ اقرا سے پوچھ رہا تھا کہ تم چیخ کیوں رہی تھی اور کیوں بے ہوش ہو گئی، ایسا کیا ہوا تھا؟ اقرا کو تھوڑا ہوش آیا تو اس نے بتایا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ جب موسیٰ نے یہ سب سنا تو وہ حیران رہ گیا، کیونکہ ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا، کوئی بھی ان کے کمرے میں نہیں آیا تھا۔ پھر اقرا کے ساتھ یہ سب کیوں ہوا؟ وہ آدمی کون تھا؟ انہوں نے ہوٹل کے CCTV کیمرے کے ذریعے بھی اس آدمی کو دیکھنے کی کوشش کی، لیکن وہ تو وہاں دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ اسے صرف اقرا نے ہی دیکھا تھا۔ وہ کیا چاہتا تھا اقرا سے؟ کیا وہ ان دونوں کو ہی نقصان پہنچانا چاہتا تھا؟ بس موسیٰ نے جب یہ سنا تو اس نے اسی وقت ہوٹل چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا، اور وہ صبح ہوتے ہی ہوٹل چھوڑ کر چلے گئے۔ موسیٰ نے بتایا کہ اقرا آج بھی اس واقعے کی وجہ سے خوف کے مارے راتوں کو اٹھ کر چلانا شروع کر دیتی ہے۔ موسیٰ نے کئی دفعہ اقرا کو مختلف علماء کو بھی دکھایا، لیکن اقرا آج بھی اس واقعے کو بھول نہیں پا رہی اور بہت خوف زدہ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو بھی یہ کہانی پسند آئے تو میرے YouTube چینل ہارر اسٹوری ود یشفا کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا خوفناک واقعہ پیش آیا ہو تو میرا ای میل اور WhatsApp نمبر ڈسکرپشن اور اسکرین پر موجود ہے،
تو آپ وہاں پر مجھے اپنی کہانی شیئر کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور ہمیشہ اپنے والدین کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔